من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، اتنا نایاب عمل، کسی کی حاضری کا عمل، یہ عملیات کا ایک خاص طریقہ ہے۔ اگر آپ اپنے مطلوب کو، یعنی اپنے مطلوب کو طلب کرنا چاہتے ہیں، تو یہ حاضری کا آج میں ایک آپ کو بے نظیر عمل بتاؤں گی۔ آپ یہ کریں کہ اس جیسا عمل آپ کو اور کہیں پر بھی ہمارے چینل کے علاوہ نہیں ملے گا، اور آپ یقین مانیں کہ اگر آپ اس کو میرے بتائے ہوئے طریقے سے آپ کر لیتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک چاہے تو آپ کا مشکل، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، وہ ساری حل ہو جائے گی۔ آپ نے لفظ ہے یا قادرو، لفظ ہے یا قادرو، اللہ کے ناموں کی اپنی ایک طاقت ہے۔ اللہ نے اپنے نام اگر کوئی ویسے ہی یاد کر لے اور ان کو دل میں سما لے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ناموں کو اگر جو بندہ یاد کرتا ہے، اس کے اوپر دوزخ کی آگ کو حرام کر دیا گیا۔ اگر آپ صرف اللہ کے ناموں کو یاد ہی کر لینا، ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتی آپ قرآن پاک حفظ کرو، آپ عالم بنو، حافظ بنو، ٹھیک ہے، آپ جو ان سا ہے صرف اللہ کے نام، 99 نام اللہ کے یاد کریں، ان کو ہمیشہ یاد رکھیں، اپنے بچوں کو بھی یاد کریں، جس کے دل میں وہ نام ہے، تو یقین مانے اس کے اوپر دوزخ کی آگ حرام ہے۔ جس کے دل میں اللہ کا دیا ہوا نور، یعنی کلمہ پاک لا الہ، ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہے نا، تو ہم دیکھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ ہماری پہچان ہے، ہماری پہچان یہ ہے، ہم نبی کے امتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، یہ ہماری پہچان ہے۔ تو اگر یہ بھی آپ کے دل میں ہے، تو آپ کے اوپر دوزخ کی آگ حرام ہے۔ تو کیوں نہ ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات سنیں، تو ایک درود شریف کا صدقہ، جو بھی میری یہ بات سن رہا ہے، میرا بھائی یا میری بہن، تو درود شریف ضرور پڑھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ صدقہ کر دیں۔ تو آج جو میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، خاص عمل ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک حاضری عمل ہے، ٹھیک ہے، جمعہ رات کے دن سے یہ شروع ہوگا۔ اچھا، جمعہ رات آپ نے تھوڑا سا خیال رکھنا ہے، عداوت کے دنوں کی جمعہ رات نہ ہو، چاند کی 14 کے بعد عداوت کے دن۔ آپ بہت سے لوگ ہیں ایسے جو چاند کی 14 کے بعد عمل شروع کرنے بیٹھ جاتے ہیں، کاروبار کا کرتے ہیں، محبت کا کرتے ہیں۔ آپ نے چاند کی 14 کے بعد کوئی عمل نہیں کرنا، ٹھیک ہے، معذرت کے ساتھ، میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، گلا میرا اکثر خراب ہو جاتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ کی بہن کو بھی دعاؤں کی ضرورت ہے، تو آپ میرے لیے بھی دعا کیا کریں۔ اچھا، تو آپ نے چاند کی 14 کے بعد جو ان سے دن ہوتے ہیں، وہ عداوت کے دن ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے، عداوت کے دنوں میں بالکل بھی کوئی عمل نہیں کرنا۔ چاند سے پہلی سے لے کے 14 کے درمیان میں جو بھی آپ عمل کریں گے، الحمدللہ اللہ کا خاص کرم ان دنوں میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے یہ جو عمل ہے نا، رات کو کرنا ہے، رات کو جب چاند اپنی آبودہ، اب دیکھیں چاند کے اسلامی دنوں کے حساب سے جو پہلی جمعہ رات آئے گی نا، اس جمعہ رات کو آپ نے عمل کرنا ہے۔ اب فرسٹ میں دیکھیں کہ اب پہلی جمعہ رات، اب کلنڈر لیں، اسلامی کلنڈر لیں، آپ چیک کریں گے اس مہینے کا جو پہلی جمعرات ہے، بس جمعرات کو کرنا ہے، پہلی جمعرات میں کریں زیادہ معتبر ہے، دوسری جمعرات میں کریں تو وہ بھی معتبر ہے، ٹھیک ہے، اس طرح اس حساب سے کریں، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، نمک لینا ہے۔ اچھا، نمک آپ نے جو ایک نمک ہوتا ہے، شاپ پہ جائیں، اس کو نمک کا ایک پیس دے دیں، جیسے پتھر نہیں ہوتا، سیم اسی طرح کا نمک آپ نے لینا ہے۔ اب آپ نے لینا کتنا ہے، یہ آپ مطلب کہ غور سے سن لیں۔ آپ آدھا پاؤ ہوتا ہے، پاؤ نہیں لینا، آدھا پاؤ کا ایک پیس لے لیں، ٹھیک ہے، کم لیں، زیادہ نہیں لینا، کم لینا ہے، کیونکہ اگر زیادہ لے لیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کے حاضری عمل میں اتنی شدت آ جائے کہ وہ آپ کا جو پیارا ہے، مطلب کہ وہ بہت زیادہ شدت پسند ہو جائے، یعنی کہ آپ کو ہر وقت جو ان سے آپ کے پیچھے پیچھے مطلب کہ وہ رہے، اس طرح نہیں کرنا، حاضری عمل ہے۔ تو آپ نے نمک لے لینا ہے، نمک کے اوپر آپ نے یا قادرو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پڑھنا ہے فلاں کو حاضر کر، یا قادرو فلاں کو حاضر کر، ٹھیک ہے، یہ پڑھنا ہے، بس اس کے اوپر پڑھنا ہے۔ کتنی دفعہ پڑھنا ہے، کم از کم 113 مرتبہ، اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھنا ہے۔ نمک کی ڈلی کو اپنے ہاتھ میں لیں، اس پڑھنا شروع کریں۔ ایک دن کا عمل ہے، جمعہ رات کو، رات کا عشاء کی نماز بے شک آپ عمل شروع کر لیں، لیکن جمعہ رات کا دن ضرور رکھیے گا۔ اور آپ نے ہاتھ میں نمک لے کے تو آپ نے کہنا یا قادرو حاضر کر، بس یہ آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ قادر ہے ہر چیز پر، اور اللہ پاک حاضر کر سکتے ہیں،
آپ نے بس یہ کرنا ہے. اب آپ نے اس نمک کا کیا کرنا ہے, جب آپ ایک دن کا عمل کر لیں, اس نمک کو ایک بوٹل لیں یا پھر کوئی گلاس لیں یا کوئی بول لیں, اس میں چھوڑ دیں پانی ڈال کر, ٹھیک ہے, پانی ڈال کر اس میں چھوڑ دیں. جیسے جیسے نمک کا پانی میں گھلنا شروع ہوگا, ٹھیک ہے, آپ دیکھیں گے اتنا ہی آپ کا جو پیارا ہے, جس کو آپ جس کی آپ حاضری کر رہے ہیں, اتنی ہی جلدی آپ سے ملے گا. ٹھیک ہے, پانی تھوڑا زیادہ لے لیجئے گا, کیونکہ جب پانی کے اندر نمک حل ہو جاتا ہے تو پھر ایک جب اس کے اندر نمکیات اتنی زیادہ ہو جاتی ہے تو پھر وہ سٹاپ بھی ہو جاتا ہے, وہ گھلتا نہیں ہے. پانی تھوڑا زیادہ لیجئے گا تاکہ وہ سارا گھل جائے. ٹھیک ہے, یقین مانے نمک گھل جیسے ہی گھلے گا, ٹھیک ہے, ویسے ہی اس کو بے چینی ہوگی, آپ کی طلب ہوگی اور آپ کا پیار آپ تک پہنچ جائے گا. ایک دفعہ یہ ایک دن کا عمل, کم از کم عمل اس طرح ہے کہ یہ 3 دن آپ کے نمک کے گھلنے میں لگیں گے. ٹھیک ہے, جب آپ کا کام ہو جائے, ٹھیک ہے, آپ اپنا جو وہ نمک والا پانی ہے وہ آپ کسی دیوار پر یا کہیں اونچی جگہ پر ضائع کر دیجئے گا, یا پانی چلتے پانی میں بہا دیجئے گا, بوٹل میں ڈال کر کسی پانی میں بہا دیں. اچھا, یہ آپ نے کرنا ہے. اب آپ جب آپ کا پیارا پھر آپ سے کوئی بات ہو جاتی ہے, کوئی ناراضگی ہو جاتی ہے یا روٹ جاتا ہے کوئی, تو پھر آپ ایسا کریں, ٹھیک ہے, انشاءاللہ آپ کا پیارا کبھی آپ سے دور نہیں جائے گا. یہ 3 دفعہ آپ کریں گے, کبھی بھی نہیں جائے گا. یہ بہت مطلب کہ نایاب عمل ہے حاضری کا. یہ ہم عمل جو انسا ہے نکاح کے لیے بھی کر سکتے ہیں, یعنی کسی بہن یا بھائی کی شادی کا مسئلہ ہے وہ بھی کر سکتا ہے, لیکن اجازت ضرور لیں کیونکہ یہ ایک بڑا عمل ہے حاضری کا, تو تھوڑا سا اس چیز کا خیال رکھیں. اس میں یا قادروں کے جو موکل ہیں وہ حاضر ہوتے ہیں اور وہ آپ کی مدد کرتے ہیں, جو فرشتے ہوتے ہیں وہ آپ کی مدد کرتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں, ایک چھوٹا سا پیغام. آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں, آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے. آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں, اللہ کی رضا جانیں. جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موقع کر دیں, وہ عمل کامیاب ہوگا, چاہے رشتوں کا ہے, پیار محبت کا ہے, رزق کی بندش کا ہے, جادو سفید علم کالا علم, اور یا اس کی کاٹ کا ہے, یا نظر بد کا ہے, بچوں کی نافرمانی کا ہے, کوئی بھی عمل ہے, بیماری کا, حاجت کا. پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں, مدرسے سے استخارہ کروائیں. استخارہ فیس بھی للہ ہے, کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا. آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں, جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں. آپ 1000 عامی لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں. اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے, اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا. اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد, استخارہ موقع لیے خاص استخارہ ہے, اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی. ماس سے اللہ کے عامل لوگوں سے دور رہیں, وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں, آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں. اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے, عامل لوگوں سے دور رہیں. بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں, کوئی تصویر مانگتا ہے, کوئی ویڈیو مانگتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. دور رکھیے اپنی بہن ماں اور بیٹیوں کو. جزاک اللہ خیر.